As-salatu was-salamu alayk alayka ya جب میرے آقا اپنے کسی امتی پر خاص الخاص کرم فرماتے ہیں جب میرے آقا اپنے کسی امتی کو اپنے قریب کرتے ہیں جب میرے آقا جب یہ فیصلہ فرما دیتے ہیں کہ اس کو انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین میں شامل کیا جائے گا جب میرے آقا اپنی امتی پر احسان فرماتے ہیں تو اس کو عشق رسول عطا فرماتے ہیں عشق رسول کمایا نہیں جاتا عشق رسول دربار نبوی کی عطا ہے عشق رسول اس کو عطا کیا جاتا ہے جو ادب اور خدمت کی انتہا پر پہنچتا ہے ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں بے ادب کے نصیب میں کچھ بھی نہیں اور یہ یاد رکھیے گا کہ عشق رسول کی اداؤں پر نہ تو کوئی تنقید ہے نہ ان کی تقلید ہے نہ ان پر کوئی فتویٰ ہے نہ ان کی کوئی انتہا ہے عشق رسول کی اداؤں پر نہ کوئی تنقید نہ کوئی تقلید نہ کوئی فتویٰ نہ کوئی انتہا ہے کسی فقہ کی کتاب میں نہیں لکھا ہوتا کسی فتووں کی کتاب میں نہیں لکھا ہوتا کہ عاشق رسول کو عشق رسول کا اظہار کس طرح کرنا ہے غزوہ احد کے موقع پر میرے آقا کے دندان مبارک شہید ہوتے ہیں سیدنا اویس قرنی اپنے تمام دندان شہید کر لیتے ہیں یہ فقہ کا مسئلہ نہیں یہ عشق رسول کی بات ہے اس پر فتوے نہیں نہ اس کی تقلید سیدنا ابوبکر سیدنا عمر سیدنا عثمان سیدنا علی آپ نے اپنے دندان مبارک شہید نہیں کیے آپ کے عشق کا انداز اور ہے آپ کی ڈیوٹی اور ہے آپ کا مقام اور ہے سیدنا اویس کا عشق کا انداز اور ہے اسی لیے اس کی تقلید نہیں ہر عاشق اپنی جگہ جو اس کو عطا فرماتے ہیں میرے آقا اس کے مطابق اپنے عشق کا اظہار کرتا ہے غزوے کا موقع ہے میرے آقا اعلان فرماتے ہیں جہاد کے لیے جس کے پاس جو ہے لے کر حاضر ہو ایک مسلمان صحابیہ آنسوں سے روتی ہیں کچھ بھی نہیں پاس اپنے لیکن پیچھے بھی نہیں رہنا چاہتی میرے آقا کے پاس حاضر ہوتی ہیں اپنا دودھ پیتا بچہ لے کر آتی ہیں سیدی پوچھتے ہیں اس کا میں کیا کروں گا فرماتے ہیں میرے آقا میرے پاس کچھ بھی نہیں جب آپ کی قوت تیروں کی بارش ہو تو اس بچے کو آگے کر دیجیے گا تیر اس کو لگیں گے آپ کے وجود مبارک پر تیر نہیں پہنچے یہ عشق رسول ہے یہ عشق رسول کی ادائیں ہیں جن کی نہ کوئی انتہا ہے جن پر نہ کوئی تنقید ہے جن کی نہ کوئی تقلید ہے جن پر نہ کوئی فتوی ہے امام مالک فقہ کے اتنے بڑے امام مالکی فقہ آپ سے چلتا ہے مدینہ منورہ نے کبھی جوتے نہیں پہنے کہ میرے آقا یہاں پہ کبھی گھوڑے پہ سواری پہ سوار نہیں ہوئے مدینہ میں کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر چلتے پھرتے یہ ادب کے معاملات ہیں یہ عشق رسول کے معاملات ہیں ادب رسول صلح حدیبیہ کے موقع پر کفار نے جب آ کے حضور کی محفل دیکھی تو جا کے کفار سے کہتا ہے اس جماعت سے جنگ نہ کرنا ہم قیصر و قصرہ کے درباروں میں گئے ہیں لیکن ہم نے کسی دربار میں وہ ادب نہیں دیکھا جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ اپنے نبی کا ادب کرتے ہیں میرے مالک میں صرف اور صرف اور صرف اپنے آقا کے عشق اور ادب اور محبت میں رہنا چاہتا ہوں اور اس کرم میں رہنا چاہتا ہوں جو میرے آقا مجھے عطا فرماتے ہیں میں اس پہ راضی ہوں جو میرے آقا مجھے دیں مجھے اپنی کمائی پہ تکبر نہیں مجھے اپنی کمائی پہ آسرا نہیں مجھے اپنی کمائی پر بھروسہ نہیں جو کچھ میں نے کمایا میرے حج میری نیکیاں میری زکات میرے صدقات میرے خیرات میرے درود شریف میری نمازیں سب کچھ میں تحفہ پیش کرتا ہوں میں نے مالک تیرے واسطے کیا تو نے قبول فرمایا میرے آقا کو تحفہ دے یہاں پر 20 سال کے بچے ایسے ہیں جو ظاہر یونیورسٹیز اور کالجز میں پڑھتے ہیں لیکن رات کو سوتے نہیں جب تک دن بھر کے نیک اعمال اپنے آقا کو تحفے میں بھیج نہ دے جو تمہاری استطاعت ہو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تحفے بھیجتے جانا دربار نبوی میں جس کے تحفے پہنچتے ہیں
پھر اس کو جوابی تحفے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آتے. میرے آقا نے کبھی کسی کو خالی ہاتھ نہیں بھیجا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق اور ادب ہماری سب سے بڑی میراث, سب سے بڑا اثاثہ. ہمارے اعمال ہمارے کام نہیں آئیں گے, ہمارا ادب کام آئے گا, ہماری عشق کام آئے گا. اپنے آپ کو سیدی کے لیے قربان کرنے کے لیے آمادہ رہیے. نیتوں کے کھیل ہیں یہ سارے. کوئی اعمال کرتا ہے جنت کی نیت سے, کوئی اعمال کرتا ہے دنیا کو دکھانے کے لیے, کوئی اعمال کرتا ہے دوزخ کے خوف سے, کوئی اعمال کرتا ہے سیدی کی محبت میں. اعمال سب ایک جیسے ہیں, نیتوں کے فرق سے کائناتیں بدل جاتی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. ادب رسول اور عشق رسول کا درد آپ کو عطا ہو. اللہ اس میں اضافہ فرمائے, اس کو قائم رکھے. ہماری دنیا اور آخرت کی یہی میراث ہے ہمارے پاس. ہمارے اعمال ہمارے میراث نہیں ہیں, ادب رسول اور عشق رسول میراج ہے, میراث ہے. اس کی حفاظت کیجیے گا, جان سے زیادہ کیجیے گا, دل و نگاہ دل و جان سے کیجیے گا. سیدی کے معاملے پہ, آقا کے معاملے پہ کوئی گستاخی, کوئی کمپرومائز, کوئی مصلحت نہیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. آپ کے سروں کے بزرگوں کے سائے سلامت رہیں, آپ کا عشق سلامت رہے. وہ یاد رکھیے گا بابا, حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی بات, ایمان سلامت ہر کوئی منگے, عشق سلامت کوئی ہو. اللہ آپ کے عشق کو سلامت رکھے. جزاک اللہ خیر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.